الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بهداية الرحيم ولادت باسعادت إمام الزمان جل الله تعالى فرجه الشريف أولا وبإشكاه إمام الرضا عليه السلام والثانيا للتم حضار مجلس دا تبليك الرزبت دیل اجتی کا چند شاشی بسم اللہ صلی اللہ بسم اللہ بھائی سب بسن اللہ امام الزمان عجل اللہ تعالی فرج و شریف بارے نو چار مصرہ انتی خدمت عرض بھی بسم اللہ توبہ کی ہر سبیل سے اسیا کو دو چکے توبہ کی ہر سبیل سے اسیا کو دو چکے راتوں کو جاگ جاگ کے ہم خوب سو چکے راتوں کو جاگ جاگ کے ہم خوب سو چکے اے جان انتظار حسن عسکری کے لال اے جان انتظار حسن عسکری کے لال آ جائے کہ اب حیات سے ہم سیر ہو چکے اب جائیے کہ اب حیات سے ہم سیر ہو چکے اس کے بعد امام حسین کے بارے میں چند اشعار بسم اللہ بسم اللہ کربلا جائیں گے بے خوف قطر جائیں گے کربلا جائیں گے بے خوف قطر جائیں گے راہ دشوار ہو جانے کی مگر جائیں گے راہ دشوار ہو جانے کی مگر جائیں گے نعرے حیدری ہر وقت لگاتے رہیے نعرے حیدری ہر وقت لگاتے رہیے کچھ تو ایسے ہیں جو نعروں سے ہی مر جائیں گے مجلس کا بچھا کر مطمئن بیٹھا ہوں میں کوئی آئے نہ آئے سیدہ آ جائے گی کوئی آئے نہ آئے سیدہ آ جائے گی تمہیں بتاؤں کیا وہ در سیدہ نہیں تمہیں بتاؤں کیا وہ در سیدہ نہیں بے اذن موت کا جہاں داخلہ نہیں بے اذن موت کا جہاں داخلہ نہیں لشکر میں شہ کی پیر بھی ہے لشکر میں شہ کے پیر بھی ہے اور صغیر بھی پر حوصلہ میں کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں پر حوصلہ میں پر حوصلہ میں کوئی بھی چھوٹا بڑا نہیں قاسم نے جب سے موت کی لذت بتائی ہے قاسم نے جب سے موت کی لذت بتائی ہے اس دن سے زندگی میں کوئی ذائقہ نہیں اس دن سے زندگی میں کوئی ذائقہ نہیں خنجر چلا گلے پہ تو کہنے لگے حسین خنجر چلا گلے پہ تو کہنے لگے حسین مالک گواہ رہنے کے سجدہ قضا نہیں سب مسجدوں سے بول رہا ہے اذان میں سب مسجدوں سے بول رہا ہے اذان میں برچی لگی تھی جس کے وہ اکبر مرا نہیں برچی لگی تھی جس کے وہ اکبر مرا نہیں چار مصرے دس کا ایک نوٹ بھی گر جائے کسی کا جو کہیں دس کا ایک نوٹ بھی گر جائے کسی کا جو کہیں ہم نے دیکھا ہے بڑی دیر وہ پچھتاتا ہے ہم نے دیکھا ہے بڑی دیر وہ پچھتاتا ہے جانے کیا بات ہے شبیر تیرے نام پہ ہم جانے